بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ڈیئر کسٹمر، ویلکم ٹو اندر ویڈیو فرام ناصر فیبرکس. آپ کے لیے ہم ایک نیا برانڈ لے کے ہیں جی، جو مسلسل چل رہا ہے لیکن نیا برانڈ ہے جی. باکس کے اندر جو ہمارے پاس نئی چیزیں اس کی آ رہی ہیں، ناپکنز کی تھانوں میں بھی آ رہی ہیں اور باکس میں بھی آ رہی ہیں. جن لوگوں نے نہیں دیکھا ان کے لیے نیا، اور جو لے رہے ہیں ان کے لیے پرانا ہے. اور یہ برانڈ یہ آپ کو باکس میں بھی اور جو تھان ہے ان میں بھی ملے گا آپ کو، ٹھیک ہے. اور یہ باکسز کے اندر ہے. پرائز رینج جو ہے اس کی وہ آئے گی 4800 روپے کا سوٹ ہے جی نارکنز کا، ٹھیک ہے. علی بھائی سائڈ پہ ذرا کسٹمرز کو دکھائیں. یہ ٹروپیکل اسٹف ہے نارکنز کا، ٹھیک ہے، ٹروپیکل اسٹف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب کسٹمر کو ذرا اس طرح دکھائیں، یہ چیز ہے. یہ ٹروپیکل اسٹف میں ہمارے پاس یہ لائٹ کلر شیڈ ہے اس کا، کلر نمبر 1 جو میں نے آپ کو دکھایا ہے. یہ چیز ہے جی نارکنز کے اندر. اور یہ لے جی، یہ اس کا فرسٹ کلر ہے جو میں نے ایسے رکھ دیا جی. سیکنڈ نمبر پہ جو ہمارے پاس کلر آ رہے ہیں وہ بھی اس کا ایک لائٹ شیڈ ہے جی. کوئی شیڈ کسی سے میچ نہیں کرتا، یہ اس سے میچ نہیں کرتا، لیکن ان کی شیڈز ایسی ہیں، ٹھیک ہے جی. نیکسٹ ہمارے پاس ایک شیڈ ہے جی، اس میں خوبصورت سا ایک یہ شیڈ ہے. یہ شیڈ آپس میں میچ نہیں کرتے، میں آپ کو پھر بھی بار بار دکھا رہا ہوں، بتا رہا ہوں ساتھ، یہ میچ نہیں کریں گے یہ شیڈ اس کے ساتھ، لیکن یہ ایسے ان کی کلر سکیم ہی ایسی ہے جو آئی ہے. یہ بہت سوبر سے اور ڈیسنٹ سے کلر ہیں جو لوگ ان کو پہننا ویئر کرنا پسند کرتے ہیں. ایک دیکھیں یہ گرے کی شیڈ ہے، یہ گرے کے اندر آ گیا. یہ لیں جی، ٹھیک ہے جی، یہ گرے کے اندر ہے. یہ لیں جی، بسم اللہ الرحمن. اس کے بعد ہمارے پاس ایک آ جائے گا جی نیکسٹ، اس میں ایک جو شیڈ آ گیا ہمارے پاس، ایک یہ شیڈ ہے جی، سکن کی شیڈ ہے جی. اس میں ایک ہمارے پاس یہ دیکھیں ذرا، ایک بہت زبردست شیڈ ہے سکن کی. ونٹر میں ٹروپیکل اسٹف ہے، آگے 4 to 5 months یہی یوز ہونا ہے. یہ لیں جی، آپ کسی کو گفٹ دے سکتے ہیں اور آپ خود بھی استعمال کر سکتے ہیں. ان کی پروڈکٹ اور کوالٹی اچھی ہوتی ہے، کیونکہ اس چیز کی ہم آپ کو منی بیک گارنٹی دیتے ہیں کہ ہماری پروڈکٹ اوریجنل ہے. 15 days کے اندر آپ ریٹرن کروائیں، ایکسچینج کروائیں، صرف ہم آپ سے ڈلیوری کے پیسے چارج کریں گے جو ہم نے آپ کو پارسل جس چیز میں جس پیسوں میں بھیجا ہوگا. یہ لیں جی، یہ گرے کی شیڈ ہے بہت زبردست. اور ایک یہ شیڈ ہے ہمارے پاس نارکنز کے اندر جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، خوبصورت شیڈ ہے. یہ ونٹرز میں بڑے زبردست شیڈ ہے ٹروپیکل اسٹف کے اندر، لیکن ہے نارکنز برانڈ کے، برانڈیڈ ہے. ایک ہمارے پاس یہ شیڈ ہے، ان میں سے کوئی شیڈ کسی کے ساتھ میچ نہیں کرتا. یہ لیں جی، علی بھائی دکھائیں ذرا کسٹمرس کو، ویورس کو. ایک یہ شیڈ ہے، یہ ذرا ڈارک ہے، یہ ذرا ڈارک گرے شیڈ ہے ایک، ٹھیک ہے جی. باقی جو میں نے آپ کو شیڈ دکھائے تھے وہ لائٹ تھے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ بھی اس میں ڈال دیجیے گا شیئر. اور اس کے بعد آپ کو نیکسٹ نارکنز کی آئٹم دکھاتے ہیں جی. علی بھائی سائڈ پہ آئیں. پرائز رینج جی اس کی بھی 5200 میں ہے جی نارکنز کی آئٹم، یہ باکس کے اندر جو آئی ہے. بس بالکل سمجھ لیں کہ آپ، زبردست آئٹم ہے، وول اسٹف میں ہے، نارکنز کا وول ہے جی، جو ان کا اس سال کا نیو ایڈیشن آیا جی نارکنز کا. اس میں اس کا لیبل ہے اور اس میں اس کے بٹن ہے اسپیئر، آپ کو دکھا سکتے ہیں. یہ بھی آپ کو اوپن کر کے ہم دکھا دیتے ہیں. یہ آگے ان میں بٹن اور نارکنز کا لیبل، ان کے بٹن کی کوالٹی بھی اچھی ہوتی ہے. اس کے اوپر لکھا ہوتا ہے جی، آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے اوپر نارکنز لکھا ہوتا ہے ان کے بٹنز کے اوپر بھی. اور یہ لیں جی، کہ میں نے ان کے بٹن بھی اس طرح اندر رکھ دیتا ہوں، کیونکہ برانڈ ہے وہ اپنی کوالٹی میں کوئی کمپرومائز نہیں کرتا کسی قسم کا. کپڑا جو ہوتا ہے ان کا بہت اچھا ہوتا ہے. اس میں ایک یہ ڈارک کلر جو ہے، یہ ڈارک کلر ہے، اس میں سکیم، اس کی کلر سکیم ہی ڈارک کلر کی ہے، وولن سٹف میں ہے جی، وول سٹف میں. سیکنڈ نمبر میں اس میں سیف کلرز ہوتے ہیں. سیکنڈ نمبر میں ہمارے پاس ایک یہ شیڈ ہے جی نارکنز کا، دکھائیں بھائی ذرا کسٹمرس کو قریب سے. یہ ہمارے پاس اب باکس کے اندر یہ ایٹ میں آ رہی ہے جی نیو. نیکسٹ ہمارے پاس ایک یہ کلر ہے جی، اس میں ایک، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ بھی بہت خوبصورت شیڈ ہے، وول سٹف کے اندر ہے جی، وولن سٹف کے لیے. جو ہمارے کسٹمر جو ہے جی باہر کے انٹرنیشنل کسٹمرز ہیں، یہ چیزیں مانگتے ہیں جی وہ. نیکسٹ ہمارے پاس ایک یہ شیڈ ہے جی، اس میں ایک، ٹھیک ہے، یہ لیں جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کے بعد ہم آپ کو ایک نارکنز کی آئٹم اور دکھاتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیکسٹ ہمارے پاس ایک نارکنز کی آئٹم آ گئی جی، یہ لیں جی، ٹروپیکل اسٹف ہے، ٹھیک ہے جی، آگے 4 to 5 months یہی یوز ہونے. پرائز رینج جو ہے جی وہ اس کی ہے جی 4600 میں آپ کو یہ ملے گا نارکنز کا. یہ لیں جی، اس کا فرسٹ کلر ہے جی. سیکنڈ نمبر پہ اس کا ایک یہ شیڈ بہت خوبصورت ہے، لائٹ گرین سا شیڈ ہے بہت خوبصورت. یہ لیں جی، نیکسٹ جو ہمارے پاس اس میں کلر آ رہا ہے وہ آ رہا ہے جی
चारकुल ग्रे कलर है जी हमारे पास, एक चारकुल ग्रे कलर, अली भाई दिखा रहे कस्टमर्स को, चारकुल ग्रे कलर ये हमारे पास एक शेड ये आ रहा है, आगे 4-5 मंथ्स यही यूज होना है। नेक्स्ट हमारे पास एक कलर ये है जी, बहुत जबरदस्त कलर है जी, एक ये ले जी, ठीक है जी, स्पेस कम हो गई है। इसके बाद अली भाई आप कस्टमर को ये भी दिखाएं जरा, ये स्टफ ये भी मैं दिखाता हूँ कस्टमर्स को, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कैसे रखे अली भाई, ये कस्टमर्स को ये भी दिखाएं, स्पेस कम हो गई मेरे पास। नेक्स्ट हमारे पास एक ये है जी नारकिन्स के अंदर, वूलन स्टफ के अंदर ये भी है, इसमें हमारे पास ये दो शेड है जी सेव, इसमें ना ये 2-3 शेड ही आते हैं और प्राइस रेंज है जी इसकी 5200 में है। ये ले जी, नेक्स्ट एक ये कलर जी हमारे पास, अली भाई दिखाएं जरा कस्टमर्स को दो कलर्स। इसके बाद हम आपको एक नई चीज दिखाते हैं जी, ये भी नारकिन्स के अंदर है जी, इसकी प्राइस रेंज है जी 4600। ये ले जी, ये प्लेन है, ठीक है जी, इन्होंने ये प्लेन बनाया है जो लोग लाइक प्लेन पसंद करते हैं उनके लिए, इसमें कोई आपको डिजाइनिंग या सेल्फ नजर नहीं आएगा, ठीक है जी। ये इसका फर्स्ट कलर है, मैं इसके कलर इसके ऊपर ही रख रहा हूँ कस्टमर्स के लिए। सेकंड नंबर पे हमारे पास इसका ये सेकंड कलर है, आगे ये यही चीजें चलनी है 4-5 मंथ्स, जबरदस्त शेड है इसका, कोई बात नहीं। प्राइस रेंज जो है इसके मैं आपको बताता हूँ फिर से, इसके प्राइस रेंज जी है जी 4600 इसके प्राइस रेंज। ये लें जी, एक चीज हमारे पास ये भी आती है नारकिन्स के अंदर, ठीक है, बिल्कुल आपको ऐसे लगेगा जैसे ये बन्नू है, बन्नू स्टाइल के अंदर बनाया हुआ, लुक लाइक बन्नू, ठीक है जी, वुलन में। और इसके हमारे पास एक ये है जी, इसमें हमारे पास ये दो कलर है बन्नू स्टाइल के अंदर ना, ये इन्होंने बन्नू बनाया है अपना नारकिन्स ने, और प्राइस रेंज इसकी जी 4600, ठीक है जी भाई। जरा कस्टमर्स को जैसे दोबारा से कलर्स दिखाने हैं आपने, इसको थोड़ा सा और आगे करता हूँ, कोई बात नहीं, ठीक है, एक इसको ऊपर यहाँ रख दें और एक यहाँ रख दें अली भाई, अल्लाह की रहमत से आपको इतनी कलर स्कीम कहीं से भी नहीं मिलेगी। दोबारा से कस्टमर को तमाम कलर्स का रिव्यू करवाएं, ये कलर नंबर 1, कलर नंबर 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, ये नारकिन्स की आइटम है जो मीडियम स्टफ में है, इसमें कुछ वुडन स्टफ है कुछ मीडियम है, एक मैंने आपको कैटलॉग दिखाया जो वुडन स्टफ में है, एक कैटलॉग दिखाया जो मीडियम स्टफ में है, जो आगे 4-5 मंथ यूज होगा। इनमें से कोई प्रोडक्ट आपने हासिल करनी है, कोई कलर पसंद है, आप इसमें से टिक करके हमें वापस भेजें, इंशाल्लाह हम आपको रिव्यू करवा देंगे इसको ओपन करके, या आपको इनकी कैटलॉग या पिक्चर शेयर कर देंगे। उम्मीद करता हूं आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी, अगर आई है तो सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें। इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो मुलाकात होती है, अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखें। अस्सलामु अलैकुम।